अंजुमन तरक्की उर्दू बिहार शाखा शेरघाटी के बैनर तले श्रद्धांजलि सभा का आयोजन किया गया। शेरघाटी के हमजापुर स्थित मदरसतुल खुदा में यह कार्यक्रम उर्दू दैनिक फारूकी तंजीम के संपादक एम.ए. जफर की याद में आयोजित हुआ। प्रोग्राम की शुरुआत में समारोह को संबोधित करते हुए अंजुमन तरक्की उर्दू बिहार शेरघाटी शाखा के सेक्रेटरी मोहम्मद अली बैदावी ने कहा कि मैंने पत्रकारिता की शुरुआत उर्दू अखबार फारूकी तंजीम से ही की थी। मुझे गर्व है कि इसके संस्थापक एम.ए. जफर साहब के पिता स्वतंत्रता सेनानी मौलाना फारूकुल हुसैनी साहब थे। बाद में कम उम्री से ही एम.ए. जफर साहब ने अपनी मेहनत और सलाहियत की बुनियाद पर फारूकी तंजीम अखबार को झारखंड का नंबर 1 उर्दू अखबार बनाया। साथ ही बिहार में भी इस अखबार को सम्मानित स्थान दिलाया। मौके पर मौजूद समाजी कारकुन अबुल फरहा ने एम.ए. जफर साहब की बहुत सारी यादों को साझा किया और कहा कि उनका इस तरह अचानक हम लोगों के बीच से चले जाना उर्दू पत्रकारिता का एक बड़ा नुकसान है जिसकी भरपाई मुमकिन नहीं। उन्होंने अपनी कलम से कभी शासन प्रशासन के पास गिरवी नहीं रखा, बल्कि बेबाकी के साथ अवाम की मुश्किलों और हकीकत को पाठक से रूबरू कराते रहे। अपने संबोधन में मौजूद लोगों ने एम.ए. जफर साहब के इंतकाल पर गम और मलाल का इजहार करते हुए कहा कि ऐसे लोग सदियों में पैदा होते हैं। गया के मशहूर पत्रकार सिराज अनवर और अजहर जमा की भी चर्चा हुई कि इस अखबार के लिए इनके योगदान को भी भुलाया नहीं जा सकता। अंजुमन तरक्की उर्दू बिहार शेरघाटी शाखा के अध्यक्ष डॉक्टर एस रजाउल्ला और उपाध्यक्ष हाजी जहीर अनवर ने भी एम.ए. जफर को खिराज अकीदत पेश किया। मौके पर मौजूद आमस प्रखंड के प्रखंड प्रमुख लड्डन खान, जदयू नेता वारिस अली खान, राजद नेता वसीम अकरम, उर्दू निफाज कमेटी के मगध शाखा के अध्यक्ष जमशेद अशरफ, हॉफ फाउंडेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष शौकत अली, आमस प्रखंड शिक्षक संघ के सचिव नदीम अख्तर, पैक्स चेयरमैन रशीदुल हक, ग्लोबल इंग्लिश सेंटर के निदेशक वसीम खान, राजद नेता सैयद वसीम रजा, यूनिसेफ के शाहिद इकबाल, कारी तनवीर मोइन अशरफी आदि दर्जनों गणमान्य लोग भी मौजूद थे। कार्यक्रम की अध्यक्षता स्टार 30 स्कूल के डायरेक्टर अबू अरीबा उर्फ शिब्बू सर कर रहे थे। प्रोग्राम के आखिर में कारी उसामा ने तमाम लोगों के साथ मरहूम एम.ए. जफर साहब के लिए दुआएं की कि अल्लाह पाक उनकी मगफिरत फरमा कर जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाएं। इमरान अली, बिहार आजकल। एम.ए. जफर साहब अपने आप में एक शख्सियत नहीं बल्कि तहरीक रहे हो और जो उनकी खिदमत है वो भुलाई नहीं जा सकती है। जो उर्दू के नज़रिए से उन्होंने जो काम किया, जो सहाफ़त का सबसे बड़ा खिदमत है उन्होंने अंजाम दिया और कई सहाफ़ी को मौका दिया, बुला करके मौका दिया और आदमी को चुन करके लाया। जिसको तिरस्कार किया गया उसको भी चुन करके लाया उन्होंने और उसको मौका दिया। उनको जो है मार्केटिंग उनके ज़िम्मे किया। उनके ज़िम्मे जो है जो लोग दूसरे अखबारों से तिरस्कृत किए गए थे, यानी सलाहियत की बुनियाद पे, उन सलाहियत को अली जफ़र साहब ही पहचानते थे। बड़े बड़े सहाफ़ी उनके अखबार में काम किए। उन सहाफ़ियों के जो खिदमात रहे वो सब जगजाहिर है। और खुर्शीद परवेज़ साहब तो एक नमूना है उनके अखबार के। सिराज अनवर साहब नमूना है उस अखबार के जो अपनी खिदमात दिए हैं और दे रहे हैं आज तक ऐसे लोग। और एक पूरी फ़ौज है उनके साथ। और अली जफ़र साहब का जो ये काम है, हम लोग उनकी चाहत थी और हम उनके जानशी से ये ज़रूर कहेंगे, हिंदी अखबार भी उनको निकालने का एक जो है थी ख्वाहिश कि हम हिंदी में भी लोगों की खिदमत कर सकें। उर्दू में जो खिदमत कर रहे हैं उसको और आगे बढ़ाएं। और 4 एडिशन उन्होंने अपने वक्त में ही शुरू किया था। कलकत्ता, दिल्ली और जो है रांची और ये पटना, ये तो यहाँ पे अपनी अपनी इनकी प्रेस है ना, लेकिन कलकत्ता और दिल्ली ये 2 एडिशन निकालते थे। लेकिन फिर किसी बुनियाद पे आगे पीछे उसको किया एडिशन निकालने में, और उसकी वजह ये रही कि उर्दू के तरफ से जो शख्सियतें चाहिए उनको काम करने के लिए वो नहीं मिल पाए। इस वजह का थोड़ा सा काम को समेटा है और उनमें काफ़ी फैलने की ख्वाहिश रही, है ना। और क्षमता अनंत थी उनमें, जो हिंदी में कहें हम तो क्षमता उनमें अनंत थी और वो नाउमीद किसी से नहीं होते थे और हर बात को हंसते हुए ही टाल जाते थे। कोई भी मसला आया उनके सामने कोई मसला नहीं। हाँ, एक चीज़ वो वक्त के पाबंद थे।
3 بجے اگر اخبار کے آفس میں ان کو آنا ہوتا تھا اس زمانے میں، جب اتنے عملہ ان کے نہیں ہوا کرتے تھے، اتنے کارندے نہیں ہوا کرتے تھے، تو 3 بجے وہ اپنی آفس آ جایا کرتے تھے، اور جب عملہ آیا تو بھی وہ 6 سے 7 بجے آفس پہنچ جاتے اگر پہنچنا ان کو ہوا تو۔ اور اس کے بعد وہ آج بھی یعنی موت سے پہلے بھی ان کی یہ صفت رہی کہ تمام لوگوں اخبار جو چھپ کے آیا ہے اس کو ایک نظر پہلے اپنے دیکھ نہ لیں تب تک کہ وہ پبلیکیشن میں جاتا نہیں تھا۔ فائنلی جب وہ یس کہتے تو یس ہوتا تھا، یہ چیز تھی۔ ہاں اداریہ وغیرہ بھی کبھی انٹرپٹ نہیں کیا، لیکن ہاں اتنا ضرور ہے کہ انہوں نے بعد میں اتنا کہا کہ اگر ایسا کرتے تو زیادہ اچھا ہوتا، ہاں۔ اور ایک وقت تھا کہ اداریہ بھی وہ دیکھ کے ہی پاس کیا کرتے تھے، ایک وقت تھا کہ آج ٹیم ہے، آج اللہ کرے وہ اخبار کامیاب ہو اور علی ظفر صاحب کا جو خواب تھا وہ شرمندہ تعبیر بنے، ہماری یہی دعا۔ یہ کہنا چاہوں گا کہ فاروقی تنظیم کے ایڈیٹر اور مالک ایم اے ظفر صاحب کا انتقال اردو صحافتی دنیا کے لیے ناقابل تلافی نقصان ہے۔ ہم سبھی لوگ بےحد رنجیدہ ہیں ان کے انتقال سے۔ انہوں نے اردو کی جو خدمت کی ہے اسے بھلایا نہیں جا سکتا ہے۔ ایم اے ظفر صاحب بہار کے ساتھ ساتھ جھارکھنڈ میں بھی اردو صحافت کے لیے تاریخی کام کیا ہے۔ میں جب صحافت کیا کرتا تھا تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ میں نے سب سے پہلے فاروقی تنظیم کے لیے ہی کام کیا، اور ایم اے ظفر صاحب اپنے سبھی صحافیوں کو کھل کر لکھنے کی آزادی دیتے تھے۔ انہوں نے کبھی بھی اس پہ روک نہیں لگائی، سبھی صحافی کھل کر لکھا کرتے، آزادی کے ساتھ لکھا کرتے تھے۔ ہم سبھی لوگ آج سوگوار ہیں ان کے انتقال سے۔ ایم اے ظفر صاحب ایک معتبر صحافی تھے، اور روزنامہ فاروقی تنظیم جو رانچی اور پٹنہ سے پوری آب و تاب کے ساتھ شائع ہوتا تھا، اس کے وہ مدیر اعلیٰ تھے اور مالک بھی تھے۔ وہ ہم سب کے بیچ نہیں رہے۔ انجمن ترقی اردو بہار شاخ شرگھاٹی کی جانب سے آج ان کی یاد میں ایک تعزیتی نشست رکھی گئی تھی۔ ان کی خدمات کو ہم لوگوں نے یاد کیا، اور انہوں نے جو صحافتی خدمات جو انجام دیا اور صحافت کے اصولوں پر جو وہ چلتے رہے اس سے انہوں نے سمجھوتا نہیں کیا، یہ ان کی بڑی خوبی تھی۔ انہوں نے صحافت کو ایک نئی جہت اور نئی سمت عطا کی تھی، بے باک صحافت کرتے تھے، اور ان کے اداریے میں اگر کوئی بھی شخص اپنا مضمون لکھے یا پھر وغیرہ وغیرہ تو وہ بہت ہی یہ کے ساتھ اس کو شائع کرتے تھے، اور یہی ان کا یہ تھا۔ آج ہم لوگوں نے ان کو یاد کیا ہے، ان کی خدمات کو یاد کیا ہے۔ واقعی انہوں نے جو خدمات انجام دی ہے صحافت کی، وہ اس کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ مشہور و معروف صحافی اور مدیر اعلیٰ بانی فاروقی تنظیم آج ہمارے بیچ نہیں ہیں، اس دنیا فانی کو خیر آباد کہہ گئے۔ پورے بہار میں تعزیتی نشست رکھی گئی، ہر جگہ لوگ خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں۔ اہل ادب، شعراء اور صحافی حضرات شیرگھاٹی میں بھی جو ہے وہ تعزیتی نشست رکھے خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے۔ آج وہ ہمارے بیچ نہیں ہیں، لیکن ان کے کام ہمارے بیچ موجود ہیں۔ اردو کے فروغ کے لیے، اردو کی ترقی کے لیے جو انہوں نے کام کیا ہے وہ بے مثال ہے، اور ہمیشہ وہ اسی وجہ سے زندہ جاوید رہیں گے۔ مرنے کے بعد بھی ہم لوگ انہیں یاد کر رہے ہیں، اس لیے کہ انہوں نے ایک بڑا کام کیا ہے۔ اردو کا فروغ، اردو کی ترقی، دراصل یہ شریعت کی ترقی ہے، اس لیے کہ اردو کا اثاثہ، اور یا کہہ لیجئے کہ شریعت کا جو اثاثہ ہے وہ سبھی اردو میں ہی ہے، زیادہ تر اس بر صغیر میں۔ تو بر صغیر میں اگرچہ اردو کی ترقی ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ شریعت اور دین کی ترقی ہو رہی ہے۔ تو ویسے لوگ جو انہوں نے کام کیا ہے واقعی وہ قابل تعریف ہیں، اللہ ان کو۔ صحافت جو کے خدمات ہیں اس پر کیا کہیں؟ دیکھیے، صحافت اپنے آپ میں ایک بڑا کارنامہ ہوتا ہے، اور ایک بڑا مطلب سماج میں ایک بہت ہی کٹھن
کہہ لیجیے بہت ہی مشکل مرحلہ ہوتا ہے کسی بھی صحافی کے لیے، چونکہ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے بولنا بھی ہے، لوگ برا بھی نہ مان جائیں، اور پھر باتوں کو بھی ہم کو ایمانداری سے رکھنا ہوتا ہے، تو وہ دو دھاری تلوار پہ چلتا رہتا ہے ایک صحافی۔ ان کی زندگی بھی کچھ اس طریقے سے رہی ہے، اور انہوں نے ایک بڑا کام کیا کہ ایک تنظیم، جیسے ایک شاعر نے ابھی جمشید اشرف صاحب نے کہا تھا کہ جب کوئی دنیا ترقی کر رہی ہے، الہ آبادی کا جو شعر تھا کہ تم اخبار نکالو، تو انہوں نے اخبار نکالا، اور ہاں جب توپ مقابل ہو تو تم اخبار نکالو، تو توپ سے بڑا پاورفل، کہتے ہیں نا کہ ایڈوکیشن از دا موسٹ پاورفل ویپن ہے، تو انہوں نے اس کو سمجھا اور تعلیم کو فروغ دیا۔ اور ہم لوگوں کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہے، ہم بارہا یہ کہتے ہیں کہ بچوں کو آپ ویپن دیجئے، آپ ہتھیار دیجئے، اور سب سے بڑا ہتھیار تعلیم ہے۔ آپ انہیں تعلیم دیجئے، ایجوکیشن دیجئے، اس لیے کہ اسی سے جو ہے تبدیلیاں آ سکتی ہیں۔ اگرچہ آپ تعلیم نہیں دیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارا سب سے پہلا لفظ جو ہے اسلام کا، سب سے پہلا لفظ جو قرآن کا پہلا لفظ ہے وہ اقرا ہے، یعنی تعلیم حاصل کرو، پڑھو، اور پڑھائی پر دھیان دیا گیا ہے۔ اگرچہ ہم اس کو پکڑیں گے تو یہ بہترین خراج عقیدت ہوگی۔